اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں مبشر آخوندی, آپ دیکھ رہے ہیں کرما ٹی وی. مہنگائی اور نفسہ نفسی کے اس دور میں اگر کوئی اپنی نفس کو چھوڑ کر, اپنی ذات کی آرام و آسائش کو چھوڑ کر اگر کسی غریب کا سوچتا ہے تو یقیناً وہ اس دور میں انسان نہیں بلکہ فرشتہ کہلاتا ہے. اس وقت ہم کرمنگ ترگون میں موجود ہیں, یہاں پر سخی دل چیریٹی فاؤنڈیشن کی جانب سے مستحقین میں کچھ راشن وغیرہ تقسیم کر رہے ہیں, جس میں کھانے پینے کی چیزیں اور اگر ملبوسات شامل ہیں. تو آئے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پر مستحقین میں کیا کیا تقسیم ہو رہا ہے. آئندہ بھی اسی طرح کی پروگرام رکھا جائے, غریبوں کی دعائیں لے لے. یہ بہت پاسماندہ علاقہ ہے جس کا میں ذکر کس الفاظ میں کروں, کہ میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہے کہ ذکر کرنے کا, غربت کی ذکر کرنے کا, کہ یہاں پر لوگ بہت غربت زدہ لوگ ہیں, بہت غربت زدہ علاقہ ہے. کہ اور بھی پروگرام رکھا جائے تو میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں گا. سلام. جی ہمارے لیے تمام اس پسماندہ علاقہ میں ہمیں راشن لایا ہے, ہم ان کا بہت بہت شکر گزار ہے. ہم ان سخی دل والوں کا ہم بہت شکر گزار ہیں جی, ہمیں بہت راشن ملا اور ان کا ہم شکر گزار کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ان سخی دل والوں کا بہت بہت شکر گزار ہے
کیونکہ ہم جیسے غریبوں کی بہت مدد کرتے ہیں اس مہنگائی کے دور میں، ہمیں بال بچے پالنے میں بہت دشواری ہے، اور ہم جیسے غریبوں کی مدد کرتے ہیں، ان کو بہت بہت مہربانی ہے. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس وقت ہم ترگون ویلی میں موجود ہیں. جنریس آرٹس چیریٹی فاؤنڈیشن کی طرف سے ہم بطور رضاکار یہاں لیگ تقسیم کرنے آئے تھے. جنریس آرٹس کی طرف سے میڈم شینہ ملک اور طاہر بھائی آئے تھے. یہاں ہارڈ ایریا ہے، بہت زیادہ مستحقین تھے. ہم نے گاؤں گاؤں جا کے ان کی لسٹ مرتب کی، یتیم، بیوہ اور جو ڈیزرونگ لوگ تھے اس علاقے کے، ان میں ہم نے راشن تقسیم کیا. راشن میں ہم نے 15 kg چاول، 5 kg چینی، 5 لیٹر آئل، اس کے ساتھ 2 kg سبز چائے، 3 قسم کی دالیں 2-2 kg، 5 kg نمک، یعنی بہت ہی زبردست قسم کا ہمارا راشن پیکج تھا. اس کے علاوہ ہم نے گرم ملبوسات تقسیم کی، جس میں جیکٹس، بنیان، اچھا جی بچوں کے کپڑے، خواتین کے کپڑے، خواتین کے لیے اور بچوں کے لیے اندر پہننے کے لیے گرم کپڑے، ٹوپیاں. تو سکولوں میں ہم نے سکول کے بچوں کے لیے ہم نے شوز تقسیم کیے. تو بہت ڈیزرونگ ایریا تھا، بہت فیئرلی ہم نے کوشش کی کہ معززین سے مل کے لسٹ مرتب کی، اور آج ہم نے یہاں پہ ان میرلی آئٹمس تقسیم کیے.